بعض لوگوں کو زکام ہو جاتا ہے اور مسلسل چھینکیں آتی رہتی ہیں، جس سے وہ کافی پریشان ہوتے ہیں۔ کافی دوائیاں جو شاندے اور مختلف طرح کی چیزیں ہیں وہ استعمال کرتے ہیں، لیکن بعض دفعہ ان کو پھر بھی آرام نہیں آتا۔ تو اس کے لیے ہماری ہومیوپیتھک میں ایک بہت اچھا نسخہ ہے، اور اس میں 3 دوائیں ہیں جن کے نام ہیں نیٹرمیور، کالی سلف اور فیرمفوس۔ ان تینوں کو 3x 6x یا 30 کی پاور میں لے کے کسی بھی ہومیوپیتھی کی دکان پہ جایا جائے اور ان سے کہا جائے کہ ان کو سب سے پہلے تو بات کی جائے کہ 3x میں اگر لیکوڈ میں ہے تو وہ بہت اچھا اس کا اثر ہوتا ہے، ورنہ 6x میں اگر یہ بھی نہیں ہے تو 30 کی پاور میں ان کو ملا کے، یعنی 30 کی پاور میں ان کو ملا کے استعمال کیے جائے۔ ویڈیو میں ان کے نام بھی لکھ دیتا ہوں، جس سے آپ کو لینے میں آسانی ہوگی۔ تو ان کو دن میں 3 سے 4 دفعہ لیے جائے تو ایک آدھ ہفتے کے اندر ہی یہ مسئلہ انشاءاللہ حل ہو جائے گا۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگے تو آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور دوسروں میں شیئر کریں، اور مجھے امید ہے کہ بہت ساروں کو اس سے فائدہ ہوگا۔ اللہ حافظ۔